وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون احسنا اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه من ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفبهذا الحديث أنتم مدهنون کیا پس اس بات کو انتم مدهنون تم مدہنت کرتے ہو تم ہلکا لیتے ہو کیا اس بات کو یعنی اس قرآن کو یہاں بات سے مراد قرآن ہے کیا پس اس بات کو یعنی اس قرآن کو انتم مدہنون تم ہلکا لیتے ہو تم مدہنت کرتے ہو تم ہلکا لے کر مدہنت کر کے اس قرآن کریم کو اللہ کا کلام اللہ کی وحی اللہ کی کتاب سمجھنے کی بجائے اس کا انکار کر دیتے ہو ایک سوال ہے سوال کے اندر انکار ہے یعنی کیا اس بات کو اس قرآن کو تم ہلکا لیتے ہو اور تم ہلکا لے کر اس سے روگردانی کر لیتے ہو اس کا انکار اس کی تکذیب کر دیتے ہو وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ اور تم بناتے ہو اپنا رزق اپنا رزق سے مراد یہاں اپنا شکر تم اپنا شکر یہ بناتے ہو کہ تم جھٹلا دیتے ہو مطلب کیا ہے یعنی اتنا عظیم قرآن اتنی عظمت والی کتاب جس طرح پچھلے لیکچر میں ذکر ہوا تھا کہ اس سے بڑی اللہ کی کوئی نعمت نہیں ہے اللہ کی سب سے عظیم نعمت انسانیت کے لیے اللہ کا کلام وہ کتاب جو ہمیں حق بات بتاتی ہے وہ کتاب جو ہماری رہنمائی کرتی ہے ہمیں بتاتی ہے کہ ہمارا رب ہم سے کیسے راضی ہوگا ہمیں بتاتی ہے کہ ہم نے دنیا کے اندر کیسے زندگی گزارنی ہے اور وہ کیا طور طریقے ہیں جن طور طریقوں کو اپنا کر ہم دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے
ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم، یہ قرآن سب سے سیدھے رستے کی رہنمائی کرتا ہے۔ ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا، اور یہ نیک عمل کرنے والے مومن لوگوں کو اجر کبیر کی بشارت دیتا ہے۔ یہ بتاتا ہے کہ وہ کیا طریقہ ہے، جس طریقے پر عمل کرو گے تو دنیا میں بھی امام بن جاؤ گے، دنیا میں بھی غالب ہو جاؤ گے اور آخرت تو تمہاری ہوگی۔ یہ قرآن بتاتا ہے، اللہ کی طرف سیدھا رستہ بتاتا ہے کہ سیدھا رستہ کیا ہے۔ تو اس قرآن سے بڑی نعمت کیا ہوگی، اللہ نے عظیم ترین قسم کھا کر فرمایا، جہاں جو ستاروں کے مدار ہیں ان کی قسم کھا کر فرمایا، اور اللہ نے فرمایا کہ چھوٹی قسم نہیں بہت بڑی قسم ہے۔ پچھلی آیات میں اللہ نے قسم کھا کر فرمایا کہ اللہ کا کلام ہے، اس کو اللہ کا کلام سمجھو، اللہ کی کتاب سمجھو، اللہ کی وحی سمجھو، اس کو ہلکا نہ لو، اللہ کی سب سے عظیم نعمت ہے۔ اور یہ لوح محفوظ میں موجود ہے، اور وہ لوح محفوظ اتنی عظیم کتاب ہے، آسمانوں میں اسے فرشتے ہی چھو سکتے ہیں پاکیزہ، اور دنیا میں اس قرآن کو پاکیزہ لوگ ہی چھو سکتے ہیں، پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں، مسلمان، اور مسلمانوں میں سے بھی جنہوں نے غسل کیا ہو، جنہوں نے وضو کیا ہو۔ یہ اس کتاب کی عظمت ہے، مقدس کتاب ہے، یہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ اللہ کی نعمتوں کے جواب میں ہمارا رویہ شکر کا ہونا چاہیے، کوئی اللہ کی نعمت کا شکر ادا نہ کرے تو اللہ وہ نعمت اسے چھین لیتے ہیں، اور اللہ پھر اس قوم کو عذاب دیتے ہیں۔ الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا واحلوا قومہم دار البوار، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نے اس قوم کو دیکھا جنہوں نے اللہ کی نعمت کو کفر سے بدل دیا، ناشکری سے بدل دیا؟ واحلوا قومہم دار البوار، اور انہوں نے اپنی قوم کے لیے ہلاکت کے گھر کو حلال کر دیا۔ یعنی جو بندہ اللہ کی نعمت کا شکریہ ادا نہیں کرتا، گویا کہ وہ اللہ کی نعمت کو بدل دیتا ہے۔ جو اللہ کی نعمت کا شکریہ ادا کرتا ہے، گویا کہ وہ اللہ کی نعمت کی قدر دانی کرتا ہے۔ جو اللہ کی نعمت کا شکریہ ادا نہیں کرتا، تو گویا کہ وہ اللہ کی نعمت کی ناقدری بے قدری کرتا ہے، اور اس کا انجام کیا ہوتا ہے؟ الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا واحلوا قومہم دار البوار، اس کا انجام ہلاکت کا گھر ہے۔ ومن يبدل نعمت اللہ من بعد ما جاءته فإن اللہ شدید العقاب، سورہ بقرہ میں۔ جو اللہ کی نعمت کو بدل دے اس کے بعد کہ وہ نعمت اللہ کے پاس آ جائے، تو پھر اللہ سے بڑھ کر سخت سزا دینے والا کوئی نہیں ہے۔ تو یہ قرآن جیسی عظیم نعمت اللہ نے تمہیں دی، تمہیں کیا کرنا چاہیے تھا؟ تمہیں شکر ادا کرنا چاہیے تھا۔ شکر کیا تھا قرآن کا؟ تم قرآن کو اللہ کی کتاب مانتے، قرآن کی تعظیم کرتے، قرآن کو پڑھتے، قرآن میں تدبر کرتے، قرآن پہ عمل کرتے، یہ قرآن کا شکر تھا۔ تم نے قرآن کا شکر کیا ادا کیا؟ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ، تم نے قرآن کا شکر یہ ادا کیا کہ تم نے جھٹلا دیا، تم نے قرآن میں مداہنت کر دی، تم نے قرآن کریم کو اہمیت ہی نہ دی، قرآن کو چھوڑ دیا۔ تو یہ مطلب ہے ان دو آیات کا، بہت غور طلب آیات ہیں، توجہ دلانے والی آیات ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا سوال ہے، سوال کے اندر انکار ہے، شدید ڈانٹ کا انداز ہے، کیا اس بات کو تم ہلکا سمجھتے ہو قرآن کو؟ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ، اور تم بناتے ہو اپنا شکر، یہاں رزق سے مراد شکر ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ کی جو تفسیر ثابت ہے وہ وَتَجْعَلُونَ شُكْرَكُمْ، رِزْقَكُمْ سے مراد شکر۔ تم شکر یہ ادا کرتے ہو، کس کا شکر؟ شکر تو نعمت کا ہوتا ہے، گویا کہ قرآن جیسی عظیم ترین نعمت کی بات ہو رہی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں میں نے تمہیں اتنی عظیم نعمت دی، تمہیں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے تھا، لیکن تم نے کیا شکر ادا کیا؟ جھٹلا دیا پکڑ کر، یہ تو قرآن کا شکر نہیں ہے، یہ تو قرآن کی تکذیب ہے، یہ تو قرآن کا انکار ہے، یہ تو ناقدری ہے، یہ تو گویا کہ اللہ کی نعمت کو بدلنے والی بات ہے، اور اللہ کی نعمت کو بدلا جائے تو ہلاکت کا گھر انسان کا حق، وہ انسان کا استحقاق بنتا ہے، اور پھر اللہ کی سخت سزا کا انسان مستحق بنتا ہے۔ تم نے بنایا اپنا شکر کہ تم جھٹلا دیتے ہو۔ پچھلے لیکچر میں نے حدیث بیان کی تھی صحیح بخاری کے اندر، سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ سے بھی یہی ثابت ہے۔ پچھلے لیکچر میں تو میں نے حدیث بیان کی تھی، حدیث میں الفاظ تھے وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی شرح کرتے ہوئے فرمایا ہوتا ہے جعلون شکرکم، اور یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. امام بخاری فرماتے ہیں باب قول اللہ تعالی وتجعلون رزقکم انکم تکذبون، یہ باب ہے اللہ کے اس فرمان کے بارے میں وتجعلون رزقکم انکم تکذبون. قال ابن عباس شکرکم، حضرت ابن عباس نے رزقکم سے مراد کیا لیا؟ شکرکم، یعنی تم اپنا شکر لیے کرتے ہو، نعمت کا شکر ہونا چاہیے. تمہارا شکر کیا ہے؟ تکذیب. پھر امام بخاری حدیث لائے ہیں کہ جب انسان پر اللہ کی نعمت آئے، کوئی نعمت آئے، یہاں قرآن کی نعمت کا ذکر ہے، تو انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ انسان کو اللہ کی تعریف کرنی چاہیے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اللہ کی طرف اس نعمت کی نسبت کرنی چاہیے. انسان اللہ کا شکر ادا کرے کہ مجھے یہ نعمت اللہ نے دی ہے اور میرا یہ حق نہیں تھا، میں اس قابل نہیں تھا، یہ مجھے میری صلاحیتوں سے نہیں ملی، یہ مجھے سراسر اللہ کے کرم سے، اللہ کی رحمت سے مجھے نعمت ملی ہے. انسان کو یہ کرنا چاہیے. لیکن انسان کا کردار کیا ہے؟ انسان عام لوگوں کا کردار کیا ہے؟ عام لوگوں کا کردار یہ ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی، فجر کی نماز حدیبیہ میں، حدیبیہ مقام مکہ مکرمہ کے قریب ہے. علی اثر سماء کانت من اللیل، رات بارش ہوئی تھی، اس بارش کے بعد آپ نے فجر میں نماز پڑھائی. فلما انصرف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پلٹے نماز پڑھانے کے بعد، آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھانے کے بعد اپنا رخ لوگوں کی طرف کرتے تھے، یہ آپ کی عام سنت تھی. ہمارے ہاں آج بہت سے لوگوں نے اس سنت کو چھوڑ دیا ہوا ہے. امام کو کیا کرنا چاہیے؟ امام کو سلام پھیرنے کے بعد اپنا رخ مقتدیوں کی طرف کر لینا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پلٹے نماز کے بعد، اقبل علی الناس، لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے، فقال، آپ نے فرمایا، هل تدرون ماذا قال ربكم، کیا تم جانتے ہو تمہارے رب نے کیا کہا ہے؟ قالوا، انہوں نے عرض کیا، اللہ ورسوله اعلم، اللہ اور اللہ کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں. قال، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے فرمایا ہے، اصبح من عبادی مؤمن بی وکافر، کہ صبح کی ہے میرے بندوں میں سے کچھ لوگوں نے میرے ساتھ ایمان لا کر اور کچھ لوگوں نے کفر کر کے، کچھ لوگ ایمان لائے ہیں میرے ساتھ، کچھ نے کفر کیا ہے. فاما من قال، جس نے کہا ہے، مطرنا بفضل اللہ ورحمته، جس نے کہا ہے ہم پر اللہ کی جو بارش نازل ہوئی ہے، اللہ کی نعمت ہے بارش، اور بارش کی صورت میں، اللہ کی نعمت کی صورت میں اب رویے کیا ہوتے ہیں لوگوں کے، اس حدیث سے پتہ لگ رہا ہے. آپ نے فرمایا، اللہ فرماتے ہیں کہ جنہوں نے کہا ہے یہ بارش ہوئی ہے، یہ اللہ کے فضل سے، اللہ کی رحمت سے ہوئی ہے، اللہ کا کرم ہے، اللہ کا شکر ادا کیا انہوں نے، اس کی نسبت اللہ کی طرف کی ہے بارش کی، فذلک مؤمن بھی، وہ میرے ساتھ ایمان لانے والا ہے، کافر بالکوکب، وہ ستارے کا انکار کرنے والا ہے. ستارے کا انکار کرنے والا سے کیا مراد ہے؟ کہ وہ ستارے کو رب ماننے سے انکار کرنے والا ہے، ستاروں کے اندر تاثیر ماننے سے انکار کرنے والا ہے، اور اللہ کو مسبب الاسباب، اور اللہ کو سب کچھ مانتا ہے. واما من قال، اور جس نے کہا ہے، بنوع کذا وکذا، کہ یہ بارش تو فلاں ستارے کے فلاں ستارے میں داخل ہونے کی وجہ سے ہوئی ہے، فلاں ستارہ فلاں مدار میں داخل ہو گیا، فلاں چیز فلاں برج میں داخل ہو گئی، تو یہ بارش ہوئی، فذلک کافر بھی، یہ میرا کفر کرنے والا ہے، مؤمن بالکوکب، اور ستاروں کی تاثیر پر ایمان لانے والا ہے. تو جس طرح بارش اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، جس طرح پہلے بھی ذکر ہوا ہے پچھلی آیات میں پانی کا ذکر ہوا تھا، اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. اب اس نعمت کے جواب میں بھی لوگوں کے رویے دو ہو جاتے ہیں. کچھ لوگ اللہ کا فضل، اللہ کی رحمت قرار دیتے ہیں، اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، یہ اللہ پر ایمان کا تقاضا ہے اور یہی اللہ کی نعمتوں کا شکر ہے، اور کچھ لوگ اس کی نسبت ستاروں کی طرف، اوروں کی طرف، اپنی طرف کر دیتے ہیں، یہ سراسر ناشکری ہے. یہاں تو اس کو کفر سے تعبیر کیا گیا، یہ تو ایمان اور کفر کا مسئلہ ہے. تو بارش ہو اور انسان اس کی نسبت اللہ کی طرف نہ کرے، اللہ کا شکریہ ادا نہ کرے، تو یہ تو ایمان کفر کا مسئلہ ہے. اور قرآن جیسی نعمت آئے اور انسان قرآن کو اللہ کی کتاب ماننے سے انکار کر دے، قرآن کی تکذیب کرے، قرآن پر عمل نہ کرے، چلیں کافر تو کافر، مسلمان ہو کر، اپنے آپ کو مسلمان کہلا کر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پر ایمان لانے والا اپنے آپ کو کہے، پھر قرآن کریم پر عمل نہ کرے، پھر قرآن کریم کو پڑھے نہ، تو یہ بھی اللہ کی نعمت کی تکذیب کے قائم مقام ہے. اللہ معاف کرے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم شکوہ کریں گے قیامت کے دن، وقال الرسول یا ربی ان قومی اتخذوا ھذا القرآن مہجورا،
اے اللہ تعالیٰ میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا، اللہ نعمت بھیجے اور انسان بے رغبتی کرے اس نعمت سے، یہ اس نعمت کی ناقدری نہیں ہے، یہ اس نعمت کی بے حرمتی نہیں ہے، بالکل ہے۔ تو اللہ تعالیٰ شکوہ کرتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کو اس بات کو تم ہلکا لیتے ہو، وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ، اور تم اپنا شکر یہ بناتے ہو، انکم تکذبون، کہ تم جھٹلا دیتے ہو، شکر تو یہ نہیں ہے، شکر کا تقاضا تو یہ نہیں ہے۔ ایک اور حدیث مبارکہ میں، صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے اس بارے میں، حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انزل اللہ من السماء من برکت، اللہ آسمان سے کوئی برکت نہیں اتارتے، الا اصبح فریق من الناس بها کافرین، مگر لوگوں کا ایک گروہ اس کا انکار کر دیتا ہے۔ ينزل الله الغيث، اللہ بارش نازل کرتے ہیں، فیقولون، لوگ کہتے ہیں الکوکب کذا و کذا، وہ کہتے ہیں ستارہ فلاں ستارہ فلاں میں داخل ہوا، یا بکوکب کذا و کذا، اس ستارے کی وجہ سے ہوا۔ تو یہ ایک مثال ہے، تو عام انسانوں کا طریقہ کار ہے اللہ کی ہر نعمت کا انکار کرنے والے ہوتے ہیں، اللہ کی ہر برکت کا انکار کرنے والے ہوتے ہیں۔ جس طرح آسمان سے بارش ہوئی، اس کو ستارے کی طرف نسبت کر دی، اللہ نے آسمان سے پیغام بھیجا، سب سے بڑی نعمت بھیجی قرآن کی صورت میں، اپنے کلام کی صورت میں، تو لوگوں نے اس کا تکذیب شروع کر دی، اس کو ہلکا لینا شروع کر دیا۔ بارش اکثر تو باعث رحمت ہوتی ہے، تو کئی دفعہ نعمت انسان کے لیے مصیبت بن جاتی ہے۔ اب مال انسان کے لیے نعمت ہے کہ نہیں؟ اب یہ مال انسان کے لیے مصیبت بن جاتا ہے جب انسان شکر ادا نہ کرے مال کا، اور انسان مال کی محبت میں لگ کر اللہ کے حقوق ادا نہ کرے، اللہ سے غافل ہو جائے، تو یہ مال انسان کے لیے مصیبت بن جاتا ہے، فتنہ بن جاتا ہے۔ تو بارش بھی انسان کے لیے یہ مصیبت بن سکتی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے لیے بارش زیادہ ہوئی، آسمان کے دروازے اللہ نے کھول دیے، زمین سے پانی نکلنا شروع ہو گیا، تو یعنی عمومی طور پر زیادہ تر بارش رحمت ہوتی ہے، کئی لوگوں کے لیے بارش عذاب بن جاتی ہے۔ کئی دفعہ ہمارے علاقوں میں بارش ہوتی ہے بڑی سخت، اور کئی لوگ زخمی ہو جاتے ہیں، کئی لوگ مارے بھی جاتے ہیں آندھی اور بارش کی وجہ سے، سیلاب کی وجہ سے۔ تو اکثر اوقات بارش رحمت ہوتی ہے۔ بہرحال یعنی اللہ تعالیٰ کا تقاضا یہ ہے کہ جب اللہ کی نعمت ہو تو اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اللہ کی نعمت کا شکر یہ نہیں کہ تم اللہ کی نعمت کو ہلکا لو، بلکہ تم اس کا انکار ہی کر دو۔ فلولا اذا بلغت الحلقوم، بس کیوں نہیں جب پہنچ گئی حلق میں، یعنی ایسا کیوں نہ ہوا کہ جب حلق میں پہنچ گئی، کیسا کیوں نہ ہوا؟ اصل میں اس آیت کا تعلق اگلی آیات کے ساتھ ہے، وہ اگلی آیت آئے گی تو پھر میں لولا کی وضاحت کروں گا۔ ابھی لولا کو چھوڑ کر، یہ جو لولا ہے فلولا آیت نمبر 83 میں، اس کا تعلق اصل میں آیت نمبر 86 کے ساتھ ہے، تو اس کی میں وضاحت اس فلولا کی وضاحت آیت نمبر 86 کے ساتھ ہی کروں گا۔ اذا بلغت الحلقوم، جب پہنچ جاتی ہے حلق میں، کیا چیز؟ روح، انسان کی روح جسم سے نکلنے لگتی ہے، اور نکلتے نکلتے حلق تک پہنچ جاتی ہے، اب بس نکلنے میں کچھ عرصہ باقی ہے۔ وَأَنْتُمْ حِينَ اِذٍ تَنظُرُونَ، اور تم حِينَ اِذٍ، حِينَ وقت، اِذٍ اس، تم اس وقت، جس میں کہتے ہیں يَوْمَ اِذٍ، یعنی اس دن، اسی طرح حِينَ اِذٍ، حِينَ وقت، اور اِذٍ اس، اور تم اس وقت تنظرون، دیکھ رہے ہوتے ہو۔ اللہ فرماتے ہیں جب ایک انسان مرنے لگتا ہے، اور جب ایک انسان کی روح نکلنے لگتی ہے، اس وقت کوئی اس روح کو نکلنے سے واپس نہیں لا سکتا، کوئی موت سے اس شخص کو بچا نہیں سکتا، نہ تو مرنے والا خود اپنے آپ کو موت سے بچا سکتا ہے، نہ ارد گرد اس کے ہزاروں متعلقین، ڈاکٹر، دیگر اس کے ساتھی، اس کے رشتہ دار، وہ سب اس کے ارد گرد بیٹھے ہوتے ہیں، حسرت سے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ ہمارا عزیز جا رہا ہے، فوت ہو رہا ہے، وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں، کر کچھ نہیں سکتے، اور تم اس وقت دیکھ رہے ہوتے، تم رشتہ دار، ڈاکٹر، دیگر لوگ، لیکن تم کچھ نہیں کر سکتے، ہاتھ ملتے رہ جاتے ہو تم۔ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ، ہم زیادہ قریب ہوتے ہیں اس کے تم سے۔ جس وقت کوئی بندہ مر رہا ہوتا ہے تو کہنے کو تم قریب بیٹھے ہوتے ہو، ہر قسم کا ڈاکٹر تم نے دکھا دیا ہوتا ہے، نہ ڈاکٹر وہ بھی دیکھ رہا ہوتا ہے، تم بھی دیکھ رہے ہوتے ہو، تم بچا نہیں سکتے،
اس وقت تم قریب نہیں ہوتے. اللہ فرماتے ہیں ہم اس مرنے والے کے تمہارے مقابلے میں زیادہ قریب ہوتے ہیں, ہم تو شہرخ سے بھی زیادہ نزدیک ہیں. ولیکن لا تبصرون, لیکن تم دیکھتے نہیں ہو, تم دیکھ نہیں سکتے اس وقت, تمہیں پتہ نہیں لگتا, لیکن اب تم اس بندے کو بچا نہیں سکتے. یعنی اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ایک انسان جتنا مرضی اللہ کی نعمت کو جھٹلا دے, ایک انسان دنیا کے اندر جتنا مرضی بڑا فرعون بن جائے, وہ پھر جب اللہ کا غضب آتا ہے اور جب اللہ کا حکم آتا ہے, وہ اللہ کے حکم سے اللہ کے غضب سے بچ نہیں سکتا. نہ وہ بچ سکتا ہے, نہ اس کے رشتہ دار, اس کے عوان و انصار, ڈاکٹر اور دیگر لوگ اس کو پھر بچا سکتے ہیں اللہ سے. جب اللہ کا حکم آتا ہے پھر اللہ کے حکم پر عمل ہونا ہوتا ہے, پھر ہر انسان اکیلا ہوتا ہے اللہ کے بالمقابل. اس کے ہزاروں لاکھوں مددگار ہوں, وہ سب مل بھی جائیں, اسے کچھ مدد نہیں دے سکتے, تو پھر اس وقت انسان کچھ نہیں کر سکتا. تم سب ساتھ بیٹھ کے دیکھ رہے ہوتے ہیں, کچھ بھی نہیں کر سکتے, ہم اس وقت زیادہ قریب ہوتے ہیں. اسی جو انسان کی بے کسی ہے, اس بے کسی کی منظر کشی اللہ تعالیٰ نے سورہ قیامہ میں اس انداز سے فرمائی. اللہ فرماتے ہیں کل اذا بلغت التراقی, ہرگز نہیں جب پہنچ جاتی ہے یعنی روح, التراقیہ, تراقی کہتے ہیں کہ ہنسلی کی ہڈی جو ہوتی ہے, یعنی حلق کے اندر جو ہنسلی کی ہڈی ہے, جب اس ہڈی تک روح پہنچ جاتی ہے, اب روح نکلنے کو ہے. وقیل من راق, کہا جاتا ہے کہ کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا ہے, یعنی ڈاکٹر سارے سارے مددگاروں نے جو کچھ کر سکتے تھے کر کے دیکھ لیا, نہ ڈاکٹر کچھ کر سکا نہ کوئی اور کچھ کر سکا. اب تو سب کہتے ہیں اب تو یہ ڈاکٹر اور باقی لوگ اب فائدہ نہیں دیں گے, اب تو کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا, اب تو کوئی دم کرنے والا دم کرے تو شاید کوئی فائدہ ہو. کہا جاتا ہے کوئی دم کرنے والا ہے, جب سارے دنیاوی اسباب ختم ہو جاتے ہیں اب دینی اسباب کی بات آتی ہے, کوئی سورۃ فاتحہ پڑھ کے دم کر دے, کوئی قرآن کریم کی صورتیں پڑھ کے, کوئی اللہ کا ذکر کر کے, اللہ کا نام پڑھ کے دم کر دے. جب موت آنی ہے تو اب تو پھر تو یہ چیزیں بھی فائدہ نہیں دیتی. جس اللہ کا نام پڑھ کر دم کیا جاتا ہے اور اللہ سے کہا جاتا ہے کہ اے اللہ تعالیٰ ابھی اس کو موت نہ آئے, وہی اللہ کا فیصلہ آ جاتا ہے موت کا, اب وہ موت تو نہیں ٹل سکتی. اب تو دنیاوی اسباب چھوڑیں, اب تو دینی اسباب اختیار کیے جائیں, دینی اسباب بھی فائدہ نہیں دیں گے, اب تو دم کرنے والے بھی فائدہ نہیں دیتے. کہا جاتا ہے کہ کوئی ہے دم کرنے والا, کوئی ہے پھونک مارنے والا. یہ راقن یہ رقیہ سے ہے, رقیہ کرنے والا, دم کرنے والا. اب دنیاوی اسباب ختم ہو گئے, کہتے ہیں چلو اب کوئی دین کی بات کرو, اللہ کے نام کی بات کرو, اللہ کے ذکر کی بات کرو, کوئی اللہ کا نام لے کر دم کرے تو یہ بچ جائے. لیکن وظن انہ الفراق, وہ جو شخص ہے اسے یقین ہو جاتا ہے کہ اب تو بس جدائی ہے دنیا سے, اب تو انسان دنیا میں نہیں رہ سکتا, اب تو جانے کا وقت آ گیا. وہ وقت آ گیا جو ہر انسان کو پیش آنا ہے. والتفت الساق بالساق, اور لپٹ جاتی ہے پنڈلی پنڈلی سے. الی ربک یومئذ المساق, اپنے رب کی طرف آج کے اس دن جانا ہے. اب تو رب کی طرف جانا ہے, اب تو جو دنیا کے اندر اللہ نے بھیجا تھا آزمائش کے لیے, اب وہ آزمائش ختم ہو رہی ہے. اب جو کیا ہے اچھا یا برا, اب تو اللہ کے پاس جانا ہے اور اب اس کا حساب ہونا ہے, اور اب آخرت شروع ہو گئی ہے. یہ برے شخص کی بات ہو رہی ہے یہاں, اور آگے ذکر فلا صدق ولا صلى, نہ اس نے تصدیق کی نہ نماز پڑھی, ولكن كذب وتولى, پوری زندگی جھٹلاتا رہا, منہ پھیرتا رہا. ثم ذهب الى اهله يتمطى, اللہ کی نافرمانیاں کرتا تھا, اللہ کو للکارتا تھا, گھر جاتا تھا تو اکڑتے ہوئے جاتا تھا, میں بڑا مارکا میں نے مارا ہے. اکثر کفار کی یہ صورتحال ہے کہ دنیا گناہوں سے بھری ہوئی گزارتے ہیں اور گھر بڑے خوش و خرم جاتے ہیں, کوئی فکر فاقہ ان کو نہیں ہوتا, اکڑتا ہوا اپنے گھر جاتا تھا. اولا لک فاولا, افسوس ہو تجھ پر پھر تجھ پر افسوس ہو. ثم اولا لک فاولا, پھر افسوس ہو تجھ پر پھر افسوس ہو. بہرحال یہ اللہ تعالیٰ نے منظر کشی کی ہے, وہی منظر کشی جو یہاں ان آیات میں, یعنی گویا کہ اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ انسان جتنا مرضی تکبر کر لے, جتنا مرضی انکار کر لے, جتنا مرضی اللہ کو للکار لے, جتنا مرضی اللہ سے جنگ کر لے, جانا تو اللہ کے پاس ہی ہے, پھر انسان کیا کرے گا, کچھ بھی نہیں کر سکے گا. تو اللہ فرماتے ہیں کہ جب روح حلق کو پہنچ جاتی ہے, تم اس وقت بیٹھے دیکھ رہے ہوتے ہو, کچھ نہیں کر سکتے, ہم زیادہ قریب ہوتے ہیں اس انسان کے تم سے. ہم سے کیا مراد ہے یہاں,
بعض مفسرین نے ہم سے مراد یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اپنے بارے میں ہم زیادہ قریب ہوتے ہیں اس کے, یعنی اللہ اپنی صفات کے ساتھ. اللہ تعالیٰ تو جس طرح اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا قرآن کریم میں کئی مقامات پر, اللہ تعالیٰ تو بذات ہی عرش پر مستوی ہیں جیسے اللہ کی شان کو لائق ہے. اور رحمان علی العرش استوى, رحمان تو عرش پر مستوی ہے. ثم استوى علی العرش قرآن کریم کی سات آیات میں, عرش اللہ کی سب سے عظیم, سب سے عزت والی, سب سے بلند مخلوق ہے, اور اللہ تعالیٰ عرش کے اوپر مستوی ہیں جیسے اللہ کی شان کو لائق. تو جب اللہ تعالیٰ عرش پر ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ ایک مرنے والے کے پر مرنے والے کے پاس جو اس کے رشتہ دار یا دیگر مددگار بیٹھے ہیں, تو اللہ ان کے مقابلے میں مرنے والے کے زیادہ قریب کیسے ہوگے؟ اس زیادہ قریب سے مراد اللہ اپنی صفات کے اعتبار سے, اپنے علم کے اعتبار سے. اگر اللہ بچانا چاہیں تو اللہ بچا لے, اور اگر اللہ ہی موت دینا چاہیں تو کوئی نہیں بچا سکتا. اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد ان یمسسک اللہ بضر فلا کاشف لہ الا ہو. اگر اللہ ہی نقصان دینا چاہے تو کوئی اس کا نقصان کو دور نہیں کر سکتا. وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ, اگر اللہ خیر پہنچانا چاہے, فَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, اللہ ہر شے پہ قادر ہے. تو بعض مفسرین نے وَنَحْنُ أَقْرَبُ سے مراد ہم زیادہ قریب ہوتے ہیں اس کے تم سے, اس سے مراد اللہ لیے ہیں اللہ تعالیٰ اپنی صفات کے ساتھ. اللہ اپنی ذات کے ساتھ تو عرش پہ مستوی ہیں جیسے اللہ کی شان کو لائق ہے, باقی اللہ تعالیٰ اپنی صفات کے ساتھ ہر انسان کے ساتھ ہوتے ہیں, مرنے والے کے ساتھ بھی ہوتے ہیں, نیک لوگوں کے ساتھ بھی ہوتے ہیں, برے لوگوں کے ساتھ بھی ہوتے ہیں. ایک انسان کوئی گناہ کر رہا ہوتا ہے, کوئی چوری چھپے کوئی پروگرام بنا رہا ہوتا ہے اسلام کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف, اللہ تعالیٰ وہاں بھی موجود ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یستخفون من الناس ولا یستخفون من اللہ وہو معہم اذ یبیتون ما لا یرضی من القول. لوگوں سے چھپنے کی کوشش کرتے ہیں, اللہ سے نہیں چھپتے. اللہ ان کے ساتھ اس وقت بھی ہوتے ہیں جب وہ چوری چھپے سرگوشیاں کر رہے ہوتے ہیں, ایسی سرگوشیاں جو اللہ کو پسند نہیں ہوتی, جب وہ اسلام کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف, نبی کے خلاف جب وہ سرگوشیاں کر رہے ہوتے ہیں تو لوگوں سے چھپ چھپا کر الگ ہو کر سرگوشی کرتے ہیں, مسلمانوں کو پتہ نہ لگ جائے کہ ہم ان کے خلاف سرگوشیاں کر رہے ہیں. اللہ فرماتے ہیں مسلمانوں سے تو, لوگوں سے تو بچنے کی کوشش کر رہے ہیں, مسلمانوں کے رب سے تو بچ نہیں سکتے. اللہ ان کے ساتھ ہوتا ہے جب وہ سرگوشیاں کر رہے ہوتے ہیں. ساتھ ہوتا ہے ان کے کیا مطلب, سننے کے اعتبار سے اللہ ان کی پکڑ کر سکتا ہے, اللہ ان کو سن سکتا ہے, یعنی اپنی صفات کے اعتبار سے. حضرت موسیٰ حضرت ہارون کو اللہ نے فرمایا فرعون کے پاس جاؤ, انہوں نے کہا کہ ہمیں ڈر ہے وہ ہم پہ زیادتی کرے. اللہ نے فرمایا لا تخافا اننی معکما اسمع وارا, ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, میں تمہارے ساتھ ہوں, سن بھی رہا ہوں, دیکھ بھی رہا ہوں. یعنی میں تمہارے ساتھ ہوں اپنی رؤیت اور اپنی سماعت کے اعتبار سے, دیکھنے اور سننے کے اعتبار سے تمہارے ساتھ ہوں. تو قرآن کریم میں بہت سارے مقامات پر اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کئی جگہ پر ہے, اللہ مومنوں کے ساتھ ہے, ان اللہ مع المؤمنین, ان اللہ مع المحسنین, ان اللہ مع الذین اتقوا, اللہ متقین کے ساتھ. اور کئی جگہ پر ہے اللہ کافروں کے ساتھ ہے, اللہ منافقوں کے ساتھ ہے. جب مومنوں کے ساتھ اللہ کے ہونے کا ذکر ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ مدد کرنے کے اعتبار سے مومنوں کے ساتھ ہے, اللہ اپنے نبیوں کے ساتھ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں تھے, حضرت ابو بکر صدیق یار غار ساتھ تھے, دشمن آگے ان کے قدموں کی چاپ ان کو دیکھا کہ وہ غار کے اوپر موجود ہیں. حضرت ابو بکر صدیق کہنے لگے کہ اگر یہ نیچے دیکھ لیں تو ہمیں دیکھ پا لیں گے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا, گھبرائیں نہیں, اللہ ہمارے ساتھ. اللہ نبیوں کے ساتھ ہوتا ہے, اپنے ولیوں کے ساتھ ہوتا ہے. کیوں؟ مدد کرنے کے لیے. اگر موسیٰ حضرت ہارون کے ساتھ اللہ تھے, اللہ نے فرمایا ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, میں تمہارے ساتھ ہوں, کیا کر رہا ہوں, میں سن رہا ہوں اور دیکھ رہا ہوں, یعنی اپنی صفات کے اعتبار سے تمہارے ساتھ ہوں. اللہ کافروں کے ساتھ بھی ہوتے ہیں, وہاں کیوں ہوتے ہیں؟ وہاں مدد کرنے کے لیے نہیں ہوتے, وہاں پکڑ کرنے کے لیے, سزا دینے کے لیے, سننے کے لیے ان کی سازشیں, اللہ ساتھ ہوتے ہیں ان کے. تو اللہ تعالیٰ اپنے عرش پر موجود ہیں جو سب سے بلند ہے, آسمانوں سے بھی اوپر ہے, کرسی سے بھی اوپر ہے, جیسے اللہ کی شان کو لائق ہے, جس طرح قرآن کریم میں احادیث مبارکہ میں آتا ہے. اللہ تعالیٰ صفات کے اعتبار سے ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. تو ایک تفسیر اس آیت کریمہ کی وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ, ہم اس مرنے والے کے
تمہارے مقابلے میں زیادہ قریب ہوتے ہیں، ہم قریب ہوتے ہیں سے مراد اپنی صفات کے اعتبار سے، ولیکن لا تبصرون تم نہیں دیکھتے، اللہ اپنی صفات کے اعتبار سے، مدد کے اعتبار سے ساتھ ہوتے ہیں، یا اللہ نے فوت کرنا ہوتا ہے، اللہ نے موت دینی ہوتی ہے، اللہ اس لیے ساتھ ہوتے ہیں، اور اللہ انسان کے شہروں سے بھی زیادہ نزدیک ہوتے ہیں، تم دیکھتے نہیں ہو. دوسری تفسیر جو مفسرین نے کی ہے، ہمارے سلف صالحین سے ثابت ہے، امام ابن کثیر نے وہ بیان کی ہے، وہ کہتے ہیں وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ، ہم زیادہ قریب ہوتے ہیں مرنے والے کے تم سے، اس سے مراد اللہ کے فرشتے مراد ہیں، چونکہ اللہ کے فرشتے اللہ کے حکم سے مرنے والے کے پاس ہوتے ہیں، تو اللہ نے فرشتوں کی نسبت اپنی طرف کر دی ہے کہ ہم زیادہ قریب ہوتے ہیں مرنے والے کے، یعنی ہمارے فرشتے. مرنے والے کے پاس کون ہوتا ہے؟ مرنے والے کے پاس اللہ کے فرشتے ہوتے ہیں. اللہ کے کون فرشتے؟ وہ فرشتے جنہوں نے اس مرنے والے کی روح قبض کرنی ہوتی ہے. تم جتنی مرضی کوشش کر لو، اللہ کی طرف سے فرشتے روح قبض کرنے کے لیے آگے ہیں، اب کیا تم اس بندے کو بچا سکتے؟ تم نہیں بچا سکتے. اب ملک الموت اور ملک الموت کے آوان اور انصار، صرف ملک الموت اکیلا روح قبض نہیں کرتا، اس کے ساتھ فرشتوں کی ایک جماعت ہے. کئی دفعہ اس موضوع پر بات ہو گئی ہے. قرآن کریم میں ایک بندہ فوت ہوتا ہے، ایک بندے کو کون فوت کرتا ہے اس کے حوالے سے مختلف آیات ہیں. ایک آیت کریمہ میں اللہ فرماتے ہیں اللہ فوت کرتے ہیں، اللہ یتوفی الانفس حین موتھا. ایک آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ملک الموت فوت کرتا ہے، قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم. اور قرآن کریم بھی کئی آیات میں ہے کہ بہت سارے فرشتے فوت کرتے ہیں. ولو ترى اذ يتوفى الذين كفروا الملائكه يضربون وجوههم وادبارهم، کاش کہ آپ دیکھیں جب کافروں کو فرشتے فوت کرتے ہیں، الملائکہ جمع کا صیغہ ہے، کاش کہ آپ دیکھیں جب کافروں کو فرشتے فوت کرتے ہیں، جب فرشتے فوت کرتے ہیں ان کی روح قبض کرتے ہیں، ایسے ہی فوت نہیں کر دیتے، ان کے پیٹھوں پر بھی مارتے ہیں، ان کے چہروں پر بھی مارتے ہیں. اب اس آیت کریمہ میں روح قبض کرنے کی، مارنے کی نسبت فرشتوں کی طرف کی ہے. کیا تطبیق ہے؟ اللہ کے حکم سے اللہ فوت کرتے ہیں، یعنی اللہ کے حکم سے یہ سارا کام ہوتا ہے. اللہ کے حکم سے یہ کام کون سر انجام دیتا ہے؟ ملک الموت اور فرشتے، تو یہ سب فرشتے ہو گئے. اور چونکہ ان فرشتوں کا سردار ملک الموت ہوتا ہے، جس کی نگرانی میں یہ سارا کام ہوتا ہے اور اللہ کے حکم سے ہوتا ہے، تو یہ تینوں قسم کی آیات قرآن کریم میں موجود ہیں اور یہی تطبیق ہے. تو امام ابن کثیر فرماتے ہیں وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ سے مراد ہمارے فرشتے مراد ہیں، جو روح قبض کرنے کے لیے وہ تمہارے مقابلے میں زیادہ قریب اس کے ہوتے ہیں، اور انہوں نے اسے روح قبض کرنی ہوتی ہے. یہ وہ فرشتے ہیں جو پوری زندگی اس شخص کی حفاظت کرتے رہے، کیونکہ ابھی موت کا وقت نہیں آیا تھا. یہی موت کا فرشتہ اور دیگر فرشتے جو موت کے وقت انسان کی روح قبض کرتے ہیں اللہ کے حکم سے، جب موت کا وقت نہیں آیا ہوتا تو یہی فرشتے انسان کی حفاظت بھی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جب وقت آ جاتا ہے موت کا تو یہی فرشتے انسان کی روح قبض کر لیتے ہیں، ملک الموت کی ان کا سردار ہوتا ہے. قرآن کریم میں اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے ایک اور مقام پر اس انداز سے بیان فرمایا ہے. اللہ فرماتے ہیں وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، سورہ نعام آیت نمبر 61. اللہ غالب ہے اپنے بندوں پر، ہر اعتبار سے غالب ہے، وہ اللہ کی بات مانے یا اللہ کی نافرمانی کرے، اللہ غالب ہے اپنے بندوں پر. وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا، وہ اللہ بھیجتا ہے تمہارے اوپر حفاظت کرنے والے فرشتے. یہ کون ہے حفاظت کرنے والے فرشتے؟ یہ وہی فرشتے ہیں جو جان قبض کرتے ہیں. عام زندگی میں یہ فرشتے کیا کرتے ہیں؟ یہ حفاظت کرتے ہیں. جب تک موت نہیں آتی تب تک تو ملک الموت انسان کی حفاظت کرتا ہے، جب موت آئے گی تو اس نے اپنا کام کرنا ہے، جب موت نہیں آئے گی تو وہ اور اس کے ساتھی تو اس انسان کی حفاظت کر رہے ہوتے ہیں. اللہ تمہارے اوپر حفاظت کرنے والے فرشتے بھیجتا ہے. حتی اذا جاء احدکم الموت، حتی کہ جب تم میں سے کسی ایک کو موت کا وقت آ جاتا ہے. توفتہ رسلنا، اب حفاظت نہیں ہوگی، اب تو اللہ نے فیصلہ کر دیا موت کا، اب وہ ایک لمحہ لیٹ نہیں ہو سکتا، ایک لمحہ جلدی نہیں ہو سکتا. اب فرشتوں نے جو اللہ کے حکم کے پابند ہیں انہوں نے عمل کرنا ہے. تو جب موت کا وقت آ جاتا ہے یہی فرشتے حفاظت کرنے والے روح قبض کر لیتے ہیں. وہم لا یفرطون، کوئی کمی نہیں کرتے، نہ ایک لمحہ آگے کرتے ہیں نہ ایک لمحہ پیچھے کرتے ہیں، اللہ کا حکم پورا کر دیتے ہیں. تو مرتے وقت انسان کے پاس کون ہوتا ہے؟ انسان کے رشتہ داروں، ڈاکٹروں سے زیادہ قریب فرشتے ہوتے ہیں.
ثم ردوا الى الله مولاهم الحق, پھر یہ لوگ جن کی روح قبض ہوتی ہے یہ اپنے حقیقی مولا کی طرف لٹا دیے جاتے ہیں. علالہ الحکم, خبردار اسی کے لیے بادشاہت ہے, اسی کے لیے حکم ہے. وہو اسرع الحاسبین, اس نے کیا کرنا ہے, اب اس نے حساب لینا ہے, اب تو حساب ہوگا قیامت کے دن, اور بڑا جلدی حساب ہو جائے گا, کوئی وقت نہیں لگے گا اس میں. تو ونحن اقرب الیہ منکم, اور ہم زیادہ قریب ہوتے ہیں اس کے تم سے, یعنی ہم سے مراد ہمارے فرشتے, دونوں تفسیریں ٹھیک ہو سکتی ہیں. اللہ تعالیٰ زیادہ قریب ہوتے ہیں یعنی اللہ اپنی صفات کے اعتبار سے, یا اللہ کے فرشتے تمہارے زیادہ قریب ہوتے ہیں. ولیکن اللہ تبصرون, لیکن تم دیکھتے نہیں. فلولا ان کنتم غیر مدینین, پس کیوں نہیں, دوبارہ فرمایا پس کیوں نہیں. اب یہ جو پہلا فلولا ہے, اصل میں دوبارہ فلولا آیا, تو اب اصل میں اس فلولا کا پہلے فلولا کے ساتھ تعلق ہے. یہ آیت نمبر 86 میں جو فلولا ہے پس کیوں نہیں, یہ اصل میں آیت نمبر 83 کا جو فلولا ہے یہ اس کے ساتھ تعلق ہے. اصل میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فلولا ان کنتم غیر مدینین, پس کیوں نہیں اگر تم ہو غیر مدینین, بدلہ نہ دیے جانے والے. مدین کسے کہتے ہیں؟ مدین دین سے ہے, اور دین کسے کہتے ہیں؟ دین کہتے ہیں بدلے کو. تو مدین وہ شخص جس کو بدلہ دیا جائے, اور غیر مدینین بدلہ نہ دیے جانے والے. کیا مطلب بدلہ نہ دیے جانے والے؟ یعنی مشرکین مکہ کا عقیدہ تھا کہ مرنے کے بعد ہم مٹی میں مل جائیں گے, مرنے کے بعد اللہ ہمیں دوبارہ زندہ نہیں کر سکتے, ولیعیاذ باللہ. کیا مطلب؟ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ مرنے کے بعد ہم نے دوبارہ زندہ نہیں ہونا. جب دوبارہ زندہ نہیں ہونا تو پھر آخرت نہیں ہے. جب آخرت نہیں ہے تو ہمارا حساب نہیں ہونا. ہمیں اللہ نے اچھے کاموں کا بدلہ اچھا یا برے کاموں کا برا بدلہ نہیں دینا. یہ کس کا عقیدہ تھا؟ مشرکین کا. اللہ نے قرآن کریم میں اس عقیدے کا رد کیا ہے. یہاں اسی عقیدے پر رد ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ اگر تم بدلہ دیے جانے والے نہیں ہو, کیا مطلب؟ یعنی اگر مرنے کے بعد تم نے زندہ نہیں, ابھی تو موت کی بات ہوئی نا, موت تو ہے اصل میں آخرت کے لیے. اگر آخرت نہیں ہے موت کے بعد زندگی نہیں ہے تمہارے حساب کے مطابق, ترجعونہا, کیوں نہیں تم لٹا دیتے اس کو, اس مرنے والے کو, ان کنتم صادقین, اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو. اللہ فرماتے ہیں اے مشرکو, اے کافرو, تم کہتے ہو مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے, یا مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے اس کو مرنے سے روک لو. مرنے کے بعد تو اس نے اللہ کے پاس جانا ہے. تم مانو یا نہ مانو, تم کہتے ہو مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے تو اس کو مرنے سے روک لو. تم روکتے کیوں نہیں ہو مرنے سے اس کو؟ تو مانا یہ ہوا, میں نے ذکر کیا تھا پچھلے فلولا پر, کہ پچھلے فلولا آیت نمبر 83 کا, اس کا تعلق آیت نمبر 86 کے فلولا سے ہے. اصل میں مطلب کیا ہے, مفہوم کیا ہے؟ مفہوم یہ ہے کہ تم پر اللہ کی اتنی بڑی نعمت ہے قرآن, تم قرآن کو ہلکا لیتے ہو, تم قرآن کا انکار کرتے ہو. تم قرآن کا انکار کر کے جاؤ گے کہاں؟ اور تمہارا عقیدہ کیا ہے؟ تمہارا عقیدہ یہ ہے کہ مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے, مرنے کے بعد ہم مٹی میں مل جائیں گے. اگر تمہارا عقیدہ صحیح ہے, مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے, تو ایسا کیوں نہیں ہے؟ یہ فلولا کا تعلق ترجعونہا کے ساتھ ہے, بس کیوں نہیں تم لوٹا دیتے اس کو. یہ آیت نمبر 83 کے فلولا کا تعلق اور آیت نمبر 86 کے فلولا کا تعلق, دونوں کا تعلق ترجعونہا کے ساتھ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پہلے پوری تمہید باندھی ہے کہ جب روح حلق کو پہنچ جاتی ہے, تم سب ارد گرد بیٹھے دیکھ رہے ہوتے ہو, تمہارے بجائے ہم زیادہ قریب ہوتے ہیں, یا ہمارے فرشتے روح قبض کرنے والے زیادہ قریب ہوتے ہیں, تم دیکھ نہیں سکتے. تو اگر تم بدلہ دیے جانے والے نہیں ہو, اگر تمہارا حساب نہیں ہونا جیسے تمہارا عقیدہ ہے, مرنے کے بعد تم نے مٹی میں مل جانا ہے, تو اللہ نے تو اس شخص کو دنیا سے مار کر آخرت میں اٹھانا ہے. ثم ردوا الی اللہ مولاہم الحق, اب جو فوت ہوگا اب حقیقی مولا کی طرف اس کو لٹایا جائے گا. اب تو مرنے کے بعد اس نے رب کی طرف لوٹنا ہے, تم اس کے قائل نہیں ہو. اگر تم اس کے قائل نہیں ہو, اب زبردستی اس کو مرنے سے روک سکتے ہو تو روک لو. یہ مطلب ہے اس ان پوری آیات کا. ترجعونہا, کیوں نہیں تم لٹا دیتے اس کو؟ کیا مطلب تم لٹا دیتے اس کو؟ تم اس کی روح دوبارہ لٹا کیوں نہیں دیتے؟ اس کو دوبارہ زندہ کیوں نہیں کر دیتے دنیا کے اندر؟ ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو اپنے دعوے میں
کہ قرآن سچی کلام نہیں ہے، اگر تم دعوے ہو اپنے سچے میں کہ مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے، اگر تم سچے ہو اپنے دعوے میں کہ تمہارا بدلہ نہیں ہونا، تم غیر مدینین ہو، غیر مدینین جس کا بدلہ نہ لیا جا سکے، اگر تمہارا بدلہ نہیں لیا جانا تم یہی سمجھتے ہو، تو پھر تم اس روح کو واپس لوٹا دو، اس کو جو مر گئی ہے دوبارہ زندہ کر دو. اگر یہ مر گئی ہے تو مرنے کے بعد تو کس نے اللہ کے پاس جا کے زندہ ہونا ہے. فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ، فَأَمَّا بس یا تو، ان کانا اگر وہ ہوئی، من المقربین مقرب لوگوں میں سے. اب یہ جو تم کہتے ہو مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے تو اس کو واپس لوٹا دو، اس کو مرنے سے بچا لو، تم نہیں بچا سکتے. اب مر گیا، اب اس نے اللہ کے پاس جانا ہے، لیکن اب اللہ کے پاس جانے کی صورتیں ہیں، اب تین صورتیں ہیں. یہ وہی تین صورتیں ہیں جو اس صورت کے شروع میں بیان ہوئی ہیں. اب یا تو یہ مرنے والی روح، یہ مرنے والا نفس، یہ انسان جس کو تم مرنے سے بچا نہیں سکے، اب یا تو یہ مقرب لوگوں میں سے. تین قسمیں پڑھی ہم نے، ایک السابقون السابقون، ایک اصحاب الیمین، ایک اصحاب الشمال. اب یا تو یہ السابقون السابقون میں ہے، سبقت لے جانے والوں میں، جس کو یہاں مقرب کہا گیا، وہاں کہا گیا تھا اولئک المقربون، یہی مقرب لوگ ہیں. اب یا تو یہ روح اللہ کے مقرب لوگوں میں سے ہے، اگر تو یہ روح اللہ کے مقرب لوگوں میں سے ہے، اب اس نے لوٹنا ہے اللہ کے پاس، تم لوٹنے سے بچا نہیں سکتے. فروح و ریحان، بس آرام ہے اس کے لیے، راحت ہے. روح و ریحان، ریحان پھول کو کہتے ہیں، خوشبودار پھول. حدیث مبارکہ میں سیدنا حسن سیدنا حسین رضی اللہ عنہما کو ریحان قرار دیا گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انہما ریحانتا یا فی الدنیا، یہ دونوں سیدنا حسن سیدنا حسین رضی اللہ عنہما ورضاہما چھوٹے چھوٹے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے تو 5 سال عمر، 6 سال عمر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے اپنی آخری زندگی میں، تو حضرت حسن حضرت حسین آگے گرتے پڑتے چھوٹی عمر میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی محبت تھی، تو آپ نے خطبہ چھوڑ کر آگے بڑھ کر ان کو اٹھا لیا، دونوں کو گود میں اٹھا لیا، اور گود میں اٹھا کر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے صحیح فرمایا ہے کہ انسان کو اولاد سے بڑی محبت ہوتی ہے، اولاد سے محبت کی وجہ سے انسان کئی دفعہ بزدلی کا مظاہرہ کرتا ہے، انسان بہادری کا مظاہرہ نہیں کرتا، جنگ میں نہیں جاتا اولاد کی وجہ سے، اولاد انسان کو بزدل بنا دیتی ہے، اولاد انسان کو بخیل بنا دیتی ہے، انسان اولاد کی وجہ سے کئی دفعہ مال خرچ نہیں کرتا کہ میں مال خرچ کروں گا تو اولاد کے لیے کیا چھوڑوں گا. اور پھر آپ نے فرمایا کہ میں نے جب ان کو آتے دیکھا دونوں کو، تو میں رہ نہ سکا، تو میں نے آگے بڑھ کر ان کو اٹھا لیا. پھر آپ نے فرمایا کہ انہما ریحانتا یا فی الدنیا، یہ دونوں اس دنیا میں میرے پھول ہیں. صحیح حدیث ہے بالکل. تو ریحان خوشبودار پھول کو بھی کہتے ہیں. ریحان کا مطلب پھول بھی ہوتا ہے، ریحان سے مراد رحمت یا نعمت بھی ہوتا ہے، تو یا پھول مراد لے لیں یا رحمت یا نعمت مراد لے لیں، جنت کی نعمتیں، جنت کے اندر جو کھانے ہیں اور مزیدار جو انسان کی من پسند چیزیں ہیں. بعض مفسرین نے یہاں پھول مراد لیے ہیں، بعض نے یہاں نعمتیں مراد لی ہیں، رحمتیں اللہ کی، بعض نے انواع قسم کے کھانے مزیدار وہ مراد لیے ہیں. انہوں نے جو ترجمہ کیا ہے، روح سے مراد آرام اور ریحان سے مراد خوشبودار پھول. بعض مفسرین نے ریحان سے مراد، جیسے میں نے ذکر کیا، عمدہ کھانے مراد لی ہیں. بس اب آرام ہی آرام ہے اور مزیدار کھانے ہیں، وہ جنت نعیم، اور جنت کی نعمتیں بھی ہیں اور نعمتوں والی جنت بھی ہے آخرت میں. اب آرام ہی آرام ہے، اب قبر کے اندر آرام ہی آرام ہے، اب قبر کے اندر انسان سو جائے گا دلہن کی طرح. حدیث میں آتا ہے کہ جو نیک روح ہوگی تو وہ اس کے لیے اب قبر کے اندر نعمتیں ہی نعمتیں ہیں، جنت کا دروازہ کھل جائے گا، تحد نگاہ قبر پھیل جائے گی اور پھر وہ سو جائے گا. نم کنومت العروس حدیث میں آتا ہے، فرشتے کہیں گے اسے کہ اس طرح سو جائے جیسے دلہن سوتی ہے پہلی رات کی، وہ سو جائے گا اور قیامت کے دن اس کی جاگ کھلے گی. جسمانی طور پہ وہ سو جائے گا، ویسے اس کی روح جنت میں پھرتی رہے گی، اور اس کی روح جنت میں پھر کے جنت کی نعمتیں استعمال کرتی رہے گی. تو فروح و ریحان، اب تو آرام ہی آرام ہے، اب تو غذائیں ہیں،
نعمتیں ہیں وہ جنت النعیم اور نعمتوں والی جنت ہے. اگر تو وہ قریبی لوگوں میں سے ہے تو اس کے لیے آرام ہی آرام ہے اور نعمتیں ہیں, رحمتیں ہیں, اللہ کی غذائیں ہیں اور نعمتوں والی جنت ہے. وَأَمَّا إِن كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينَ, اور یا وہ اگر دائیں ہاتھ والوں میں سے ہے, اگر دوسری قسم میں سے ہے جس کو وہاں اصحاب المیمنہ قرار دیا گیا, اگر وہ اصحاب الیمین میں سے ہے, فسلام لک من اصحاب الیمین, تو سلام ہو تجھ پر کہ تو اصحاب الیمین میں سے ہے, تب بھی تیرے لیے خیر ہے, تب بھی تیرے لیے سلامتی اور برکتیں ہیں. واما ان کان من المکذبین الضالین, اور یا وہ اگر جھٹلانے والوں میں سے ہے, جھٹلانے والوں میں سے یعنی قرآن کو جھٹلانے والوں میں سے, وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ, تم قرآن کا شکر ادا کرتے ہو, تم جھٹلا دیتے ہو, اگر وہ جھٹلانے والوں میں سے تھا, الضالین گمراہوں میں سے تھا دنیا میں, فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ, تو اب اس کی مہمان نوازی ہوگی گرم پانی سے, وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ, اور داخلہ ہوگا جہنم میں, وَلِيَعْذُ بِاللَّهِ. تو مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک تو یہاں ذکر فرمایا کہ قرآن اللہ کی اتنی عظیم نعمت ہے, تمہیں اللہ کی اس نعمت کا شکریہ ادا کرنا ہے کہ اس پر ایمان لانا ہے, اس کو پڑھنا ہے, اس پر عمل کرنا ہے. تم کیا کرتے ہو, تم اللہ کی اس نعمت کو جھٹلاتے ہو, اللہ نے اس کا رد کیا ہے. جو لوگ قرآن کو ہلکا لیتے ہیں, قرآن میں مداہنت کرتے ہیں, قرآن کی تکذیب کرتے ہیں, اور پھر اللہ نے رد کیا ہے مشرکین کے, کافروں کے عقیدے کا جو مرنے کے بعد زندہ ہونے کے قائل نہیں تھے. اللہ نے فرمایا اگر تم مرنے کے بعد زندہ ہونے کے قائل نہیں ہو, اسی لیے تم قرآن کو نہیں مانتے. اگر تم مرنے کے بعد زندہ ہونے کے قائل ہو, تمہیں پتہ ہو کہ مرنے کے بعد زندگی ہے, ہم نے اللہ کو حساب دینا ہے, تو تم قرآن کو مانو گے. تم اس لیے نہیں مانتے, تم اس لیے غافل ہو, تم سمجھتے ہو مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے. اللہ فرماتے ہیں اگر مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے تو جب تم میں سے کوئی مرنے لگتا ہے, تم سب اس کے ارد گرد بیٹھے ہوتے ہو, تم سمجھتے ہو مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے, اب ہمیں بدلہ نہیں دیا جانا, تو تم اس کو مرنے سے بچا لو. تم اس کو مرنے سے بچا نہیں سکتے, اس نے مرنا ہی مرنا ہے. اب مرنے کے بعد تین کیفیتیں ہیں, یا تو وہ روح مقرب لوگوں میں سے ہے, یا وہ اگر مقرب لوگوں میں سے ہے تو اس کے لیے آرام ہے, رحمتیں ہیں, نعمتوں والی جنت ہے. اگر وہ اصحاب الیمین میں سے ہے تو اس کے لیے فرشتوں کی طرف سے سلام, اللہ کی طرف سے سلام, سلامتی اس کے لیے. اور اگر وہ جھٹلانے والوں میں سے, گمراہ لوگوں میں سے ہے, تو پھر اس کی مہمان نوازی, یہ مہمان نوازی ایک تنزیہ انداز ہے, عذاب ہے اس کے لیے, تو عذاب ہی عذاب قبر میں بھی اور آخرت میں بھی. اس کی مہمان نوازی ہے گرم پانی سے, وتصلیت جحیم, اور جہنم میں داخلہ ہے. حدیث مبارکہ میں آتا ہے, صحیح حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں, ان المؤمن اذا احتضر, اگر مؤمن شخص مرنے کے قریب پہنچ جائے, احتضر جس کی موت حاضر ہو جائے, اگر مومن کی موت آ جائے, قریب المرگ ہو, اتتہ ملائکت الرحمتی, رحمت کے فرشتے آتے ہیں اس کی روح قبض کرنے کے لیے. رحمت کے فرشتے آتے ہیں, بحریرت بیضاء, سفید رنگ کی ریشمی چادر لے کر, فیقولون, وہ کہتے ہیں اس مومن سے, اخرجی, کہ اے روح نکل جا, راضیتا مرضیتا عنکی, تو بھی راضی ہوگی اور تجھ سے اللہ بھی راضی ہوگا, اللہ بھی تجھ سے راضی اور تو خود بھی راضی. تو نکل, تو خود بھی راضی ہوگی اور تجھ سے اللہ بھی راضی. کہاں نکل؟ الی روح اللہ و ریحان, اللہ کی, اللہ نے جو آرام رکھے ہیں تیرے لیے اس کی طرف نکل, و ریحان, اور جو اللہ کی رحمتیں ہیں, جو اللہ کی طرف سے کھانے اور نعمتیں ہیں, ان کی طرف نکل, ورب غیر غضبان, اور اس رب کی طرف نکل جو تجھ پر ناراض بھی نہیں ہے, جو تجھ سے خوش ہے. فتخرجو, تو روح نکلتی ہے, کاطیب ریح المسک, اس روح کی خوشبو مشک کی خوشبو کی طرح ہوتی ہے. حتی انہم لیناولہ بعضہم بعضا, جب وہ روح نکل جاتی ہے, مومن بندہ فوت ہو جاتا ہے, اس کی خوشبو مشک کی خوشبو کی طرح ہوتی ہے. اب فرشتے اس روح کو ہاتھوں ہاتھ لیتے ہیں, کبھی ایک فرشتہ سعادت سمجھتا ہے اپنی, وہ اس کو لیتا ہے, کبھی دوسرا, کبھی تیسرا, یشمونہ, وہ اس کو سنتے رہتے ہیں. حتی یأتوا بہ باب السماء, حتیٰ کہ آسمان کے دروازے پر آ جاتے ہیں.
فیقولون تو اسمان کے جو پہرے دار ہیں وہ کہتے ہیں ما اطیب هذه الريح یہ روح کتنی خوشبودار ہے التي جاءتكم من الارض جس کو تم زمین سے لائے ہو. بہر لمبی حدیث ہے. تو مومن کے ساتھ جو ہے یہ معاملہ ہوتا ہے اور کافر کے ساتھ کیا ہوتا ہے, کافر کے پاس عذاب کے فرشتے آتے ہیں اور وہ روح کو نکالتے ہیں, روح نکلتی نہیں ہے تو کافر بہرحال جو عذاب کے فرشتے ہیں وہ اسے لعنت ملامت کرتے ہیں, وہ جب روح نکلتی ہے اس کی بہت زیادہ بدبو ہوتی ہے. جب وہ روح آسمان کی طرف اس کو فرشتے لے کے جاتے ہیں تو آسمان کے فرشتے جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ اتنی بدبودار روح ہے, وہ آسمان کا دروازہ ہی نہیں کھولتے اس روح کے لیے. تو بہرحال یہ ایک شخص کی تین کیفیتیں ہیں, اللہ کا مقرب ہے یا اصحاب الیمین میں سے ہے یا اصحاب الشمال میں سے ہے. ایک اور حدیث مبارکہ میں ہے, ہم میں بعض دفعہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب کوئی بندہ مرتا ہے تو مرنے کے بعد اگر وہ نیک ہو تو کیا وہ پرانے جو فوج شدگان ہیں رشتہ دار ہیں نیک لوگ, کیا ان سے ملاقات کرتا ہے کہ نہیں کرتا, یا کیا یہ ملاقات قیامت کے دن نہیں ہوگی؟ یہ سوال ہمارے ہاں اکثر پیدا ہوتا ہے. یہ سوال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابہ کرام نے آپ سے کیا. حضرت ام ہانی نے سوال کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. ام ہانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کزن تھی, حضرت علی کی بہن تھی. انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, اَنَتَزَاوَرُ اِذَا مُتْنَا وَيَرَا بَعْضُنَا بَعْضًا, جب ہم مر جائیں گے کیا ہم ایک دوسرے کی زیارت کریں گے؟ ہمارے رشتہ دار, ہم نیک ساتھی, ہم کیا ایک دوسرے کی زیارت کریں گے؟ کیا ہم میں سے کوئی باز کو دیکھے گا مرنے کے بعد؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تَكُونُ النَّسَمُ, یہ جو روح ہوتی ہے یہ ہو جاتی ہے طَيْرًا, پرندے میں. انسان کا جسم تو قبر میں ہوتا ہے, وہ تو سو جاتا ہے اگر نیک ہو تو قیامت تک کے لیے. جو روح ہوتی ہے وہ پرندے میں ہوتی ہے, یَعْلُقُ بِالشَّجَرِ, وہ پرندہ جنت کے درختوں پر ہوتا ہے. فَإِذَا كَانَ يَوْمُ الْقِيَامَةِ, جب قیامت کا دن ہوگا, دَخَلَتْ كُلُّ نَفْسٍ فِي جَسَدِهَا, اس وقت وہ روح پرندے سے نکل کر اپنے اصل جسم میں چلی جائے گی. قیامت سے پہلے پہلے وہ روح پرندے میں ہوتی ہے, اور پرندہ کہاں ہوتا ہے؟ جنت میں. تو جب بھی کوئی نئی روح آتی ہے, نیا شخص فوت ہو جاتا ہے تو اس کی روح بھی پرندے میں, تو وہ جنت میں آپ اس میں ملتے رہتے ہیں اور آپ اس میں خوش ہوتے رہتے ہیں, اللہ کی نعمتیں استعمال کرتے ہیں. اسی طرح ایک اور حدیث میں ہے, انما نسمۃ المؤمن طائر, مومن کی روح پرندہ ہوتی ہے, پرندے میں ہو جاتی ہے. یعلق فی شجر الجنت, وہ جنت کے درخت میں وہ پرندہ ہوتا ہے. حتی یرجعہ اللہ الی جسدہ یوم یبعثہ, اللہ اس روح کو پرندے سے کب نکالیں گے؟ قیامت کے دن. اس دن اللہ پرندے سے اس روح کو نکال کر جو ہے وہ جسم میں داخل کریں گے. یہ ہر مومن شخص کے بارے میں ہے, اور یہ بہت بڑی بشارت ہے کہ مومن لوگ جو ہیں وہ مرنے کے بعد ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں, رشتہ دار دوست, اور جنت میں سیرے کرتے ہیں, اللہ کی نعمتیں استعمال کرتے ہیں. تو فرمایا کہ جو برا شخص ہے, جھٹلانے والا, گمراہ, اس کی مہمان نوازی گرم پانی سے ہوگی. وَتَصْلِيَةُ جَحِيم, اور جہنم میں داخلہ ہوگا. اِنَّ هَذَا لَهُوَ حَقُّ الْيَقِينَ, بے شک یہ البتہ حق الیقین ہے, یہ یقین کا آخری درجہ ہے, یہ لازماً ایسے ہی ہونا ہے. یقین کے کئی درجے ہیں, تین درجے ہیں, ایک علم الیقین, ایک عین الیقین, اور ایک حق الیقین. حق الیقین سب سے اعلیٰ درجہ ہوتا ہے یقین کا. اللہ فرماتے ہیں یہ یقینی بات ہے, ایسا ہی ہوگا. فسبح باسم ربک العظیم, تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ تسبیح بیان کیجئے اپنے عظیم رب کے نام کی, اللہ کی تسبیح بیان کریں. کافر مانتے ہیں کہ نہیں مانتے, آپ اپنے رب کی تسبیح بیان کریں, اور مسلمان لوگ وہ اللہ کی تسبیح بیان کریں. تو اللہ کی تسبیح بیان کرنی چاہیے, سبحان ربی العظیم, اور یہ اللہ کی تسبیح بیان کرنا. جب یہ آیت نازل ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم رکوع میں سبحان ربی العظیم پڑھا کرو. جب یہ آیت نازل ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو تم رکوع میں کر دو. سبحان ربی سبح اسم ربک الاعلی آیت نازل ہوئی, آپ نے فرمایا اجعلوها فی سجودکم, اس کو سجدے میں کر دو. تو یہ سبحان ربی العظیم, سبحان ربی الاعلی, یہ اللہ کی تعریف کے کلمات ہیں, ان کی بڑی فضیلت ہے. حدیث میں آتا ہے, صحیح بخاری کی آخری حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو کلمے ہیں زبان پہ بڑے ہلکے ہیں, اللہ کو بڑے محبوب ہیں, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. تو زیادہ سے زیادہ اللہ کی تعریف بیان کرنی چاہیے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ. بالقرآن اهتدی فی رحمه تحمل.
تحلو الحياة شوقا إلى